बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मियां तारिक और आप देख रहे हैं यूटीवी पाकिस्तान। नाज़रीन किराम, आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे इस वक्त जो आलमी एक सिनेरियो डेवलप हो रहा है और उस सिनेरियो में पाकिस्तान की हैसियत जो है वो किस तरह है और पाकिस्तान आने वाले दिनों में किन मुश्किलात में गिरने जा रहा है और मौजूदा हुक्मरान जो हैं पाकिस्तान के साथ क्या करने जा रहे हैं। अगर इन सारी चीज़ों को इस तवातर के साथ इस तनाज़ुर में देखा जाए कि पाकिस्तान जो कि इस वक्त सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया का गेटवे है, जिसके ज़रिए पूरी दुनिया की तिजारत और पूरी दुनिया की जो तरक्की है उसके साथ मुंसलिक है, उसको अब पाकिस्तान के लिए ही ख़तरनाक बनाया जा रहा है, पाकिस्तान के लिए मुश्किल बनाया जा रहा है। इस तनाज़ुर की अगर बात की जाए कि पाकिस्तान चीन जो सीपैक प्रोजेक्ट है जो कि पूरी दुनिया की तरक्की का एक मंबा था, वो तबाही के दहाने पर इस वक्त पहुंच चुका है, इसलिए कि पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट, पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत जो कि प्रो अमेरिकन इकदाम हैं, उसके बायस चाइना जो है वो पाकिस्तान के साथ कुछ नाराज नजर आता है। दूसरी तरफ अगर देखते हैं कोविड-19 की वजह से इस वक्त पूरी दुनिया में जो माशी बहरान है, उस माशी बहरान के नतीजे में बहुत सारे ममालिक की जो इकॉनमी है वो क्लैप्स कर चुकी है। पाकिस्तान की इकॉनमी भी जो कि मौजूदा हुकूमत के आने से पहले तकरीबन 6 के करीब पहुंच चुकी थी, 5.8 पे थी, वो अब माइनस में है। लेकिन हुक्मरान जो कि बदकिस्मती से पाकिस्तान को डुबोने के चक्कर में थे, लेकिन अल्लाह ताला इस मुल्क को अरूज देना चाहते हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान को वो तमाम जो ऑर्डर्स हैं जो कि चाइना, बांग्लादेश और इंडिया के कैंसिल हुए थे वो पाकिस्तान को मिलना शुरू हो गए, जिसकी वजह से पाकिस्तान की इकॉनमी में थोड़ा सा एक्सपोर्ट्स में जो है वो इजाफा हुआ है, जिसके नतीजे में मौजूदा हुकूमत कहती है कि जी उनकी बेहतरीन पॉलिसियों की वजह से। हालांकि मौजूदा हुकूमत और पॉलिसियाँ ये बहुत डिफरेंट से तो नाम है, क्योंकि हुक्मरानों के पास ना तो कोई पॉलिसी है ना कोई विजन है, क्योंकि उनके पास सिर्फ कट्टे, मुर्गियाँ और जो है लंगर खानों की विजन है। दुनिया में जब कौमें तरक्की करती हैं तो वो अपने विजन्स के जरिए तरक्की करती हैं। पाकिस्तान ने भी अगर तरक्की की, पाकिस्तान में प्रोग्राम बना है जो कि 5 साल मंसूबा था 1965 में, लेकिन हम शायद उस 5 साल मंसूबे से फ़ायदा नहीं उठा सके। कोरिया ने उससे फ़ायदा उठाया और आज महबूबुल हक साहब की तस्वीर जो है कोरिया की पार्लियामेंट में टॉप पे लगी हुई है। लेकिन हम बदकिस्मती से मंसूबे बहुत अच्छे बनाते हैं, लेकिन उन पर इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता। पाकिस्तान में विजन 2010 के नाम से एक मंसूबा बना जो कि बिल्कुल नाकाम हुआ। नून लीग की गवर्नमेंट ख़त्म होगी 99 में, लेकिन वो मंसूबा रह गया। लेकिन उसके बाद 2001 में श्रीलंका ने वही वाला विजन अपनाया, वही वाला मंसूबा अपनाया और वो 2010 में तरक्की करके उन मनाजिल पे पहुंच गया जो उसकी रिक्वायरमेंट थी। अब बात करते हैं विजन 2025 की, जो फिर दोबारा बना, लेकिन वो भी ख़त्म हो गया। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में किसी नए विजन की या किसी और तरक्की के मंसूबों की तो शायद कोई खास ना हो सके, क्योंकि मौजूदा हुकूमत जब जाएगी 5 साल पूरे करेगी तो शायद उनके पास कोई क्रेडिट्स अपने पास कोई ना हो कि जी हमने अवाम के लिए ये किया। क्योंकि इमरान खान साहब जो इलेक्शन से पहले कहते थे करूँगा, हो जाएगा, मैं तब्दीली लाऊंगा, वो आज 3 साल गुजरने को हुआ है और वो आज भी उसी जगह पर खड़े। लेकिन बदकिस्मती हमारी ये है कि ये कौम के चंद लोग अभी भी इस अजीम लीडर के पीछे इसलिए शायद खड़े हैं कि शायद ये पाकिस्तान में तब्दीली लिया है। लेकिन क्योंकि माजी के तो सारे हुक्मरान जो हैं वो चोर रहे, जिनकी चोरियां, लूटमार ने इस मुल्क को इस मुकाम तक पहुंचाया। लेकिन पाकिस्तान की जो आखिरी उम्मीद, लास्ट होप थी, वो भी इस वक्त मुकम्मल तौर पर क्लैप्स हो चुकी है, नाकाम हो चुकी है। क्योंकि इमरान खान साहब ना तो विजनरी क्रिकेटर कभी रहे और ना ही वो कभी विजनरी पॉलिटिशियंस बन सके, जिसकी वजह से पाकिस्तान की सियासत इस वक्त बहुत ही गंभीर हो रही है। आने वाले दिनों में पाकिस्तान में क्या सिनेरियो डेवलप होने जा रहा है? पाकिस्तान में सदारती निज़ाम की बाज़गश्त सुनाई दे रही है। पाकिस्तान में इस वक्त जो इक़दाम हो रहे हैं, इंटेलेक्चुअल्स की, टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट की बात हो रही है। पाकिस्तान में जो है इस्लामी सदारती निज़ाम के लिए राय अम्मा हमवार करने की कोशिश की जा रही है, जो कि हमें एक और ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया जाएगा। लेकिन अब सिचुएशन काफ़ी बेहतर इसलिए नज़र आती है कि शायद ये कोविड की वजह से जो हमें कुछ मुश्किलात या मसाइल का सामना था, वो कोविड कम होने के बाद अब ईद गुजर गई है, रमज़ान गुजर गए हैं, तो शायद आने वाले दिनों में 10-15 दिन में पाकिस्तान में कोई बड़ी सियासी तब्दीली का इम्कान जो है वो वाज़ेह हो जाएगा। दूसरी तरफ इस वक्त जो सबसे अहम मसला है वो है फ़लस्तीन। इसराइल जो कि एक दहशतगर्द मुल्क है, जिसने अपने क़याम से लेके आज तक सिवाय दहशतगर्दी के कोई नहीं किया, कोई और नेक काम नहीं किया।
پوری دنیا میں جہاں پہ بھی کوئی دہشت گردی یا کوئی اس طرح کے واقعات ہیں اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں اسرائیل اور امریکہ کا ہاتھ رہا ہے، جس کی وجہ سے آج اسرائیل جو ہے ایک امریکہ کا لیپالک بچہ جو ہے وہ ایک ایسا دہشت گرد ملک بن گیا ہے کہ جس کو کنٹرول کرنا پوری اقوام عالم کے لیے شاید بس میں نہیں ہے۔ اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل صرف مذمتیں اور دونوں فریقین کو صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنے کی ہدایات جاری کر رہی ہیں، لیکن بدقسمتی سے 52 اسلامی ملک جن میں سے 41 اسلامی ممالک کا فوجی اتحاد جو کہ ایک فوج بنی تھی اسلامی ممالک کے دفاع کے لیے، وہ ابھی تک فلسطین کے دفاع کے لیے کوئی اقدام نہیں کر سکی۔ سوشل میڈیا پر سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف کی سعودی اور عرب ممالک کے حکمرانوں کے ساتھ تلواروں کے رقص کی ویڈیوز بڑی گردش کر رہی ہے، جس پر لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر یہی رقص کرنے تھے تو جب شمشیریں رقص کرنے لگ جائیں تو پھر عوام کا قتل عام ہی ہوتا ہے، عوام کی شہادتیں ہوتی ہیں۔ دہشت گرد ریاست اسرائیل کی دہشت گردی کے باعث تقریباً کوئی 400 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں گزشتہ ایک ہفتے کے دوران۔ بہت ساری عمارتیں، بہت سارے شہر تباہ و برباد ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب انٹرنیشنل میڈیا کے جو ہیڈ کوارٹرز تھے وہاں پر اسرائیل میں، فلسطین کے علاقوں میں، وہ تباہ و برباد کر دیے گئے۔ لیکن اس سارے سینیریو میں ابھی تک جو اقوام عالم کی مجرمانہ خاموشی ہے وہ ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ اس فلسطین کو اگر تھوڑا سا انٹرلنک کر لیں ہم کشمیر کے ساتھ تو ہمیں یہ اندازہ ہوگا کہ کشمیر اور فلسطین دو ایسے مسئلے ہیں جس پر کبھی بھی اقوام عالم نے کبھی توجہ نہیں دی۔ یہ شاید مسلمانوں کے مسئلے ہونے کی وجہ سے اس پر توجہ نہیں دی جاتی، یا شاید اس لیے کہ یہاں بسنے والوں کو شاید وہ انسان نہیں گردانتے۔ یورپ اور امریکہ جو کہ انسانی حقوق کے چیمپئنز ہیں، جہاں پر جانوروں کے حقوق ہیں، جانوروں کے حقوق کے لیے وہاں پر مظاہرے ہو جاتے ہیں، لیکن وہاں پر مظلوم کشمیریوں کے لیے جو کہ گزشتہ 2.5 سال سے قید و بند کی صحبتیں گزار رہے ہیں، جہاں پر 2.5 سال سے کرفیو لگا ہوا ہے، لاک ڈاؤن ہے، اس کے باوجود وہاں پر صورتحال یہ ہے کہ بھارت اسرائیلی پالیسیوں کے تحت وہاں پر ہندو آباد کاری کرنے میں مصروف ہے، لیکن اس کے باوجود اس وقت کرونا کی صورتحال نے بھارت کو تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا۔ ایسی صورتحال میں کہ جب شدت پسند ہندوؤں میں بھی انسانیت جاگی ہے، لیکن بھارت کی ہندوتوا کی پرچارک حکومت جو ہے وہ ابھی بھی مسلمانوں کے خلاف سازشیں کر رہی ہے، اسی طرح جس طرح فلسطین میں اسرائیلی گورنمنٹ جو ہے وہ مسلمانوں کے خلاف دہشت گردی اور کر رہی ہے، جس طرح وہ دہشت گردانہ حملے کر رہی ہے۔ مجھے کچھ چیزیں ایسی نظر آئیں اس سارے سینیریو میں، کچھ ویڈیوز اور کچھ رپورٹس ایسی بھی دیکھنے کو ملی کہ جس پر اسلامی ممالک کے شدید ترین ہتھیاروں سے لیس مسلح افواج ابھی تک فلسطین کے مظلوم، محقور اور مجبور مسلمانوں کے لیے کوئی اقدام نہیں کر سکے۔ لیکن یہ بات طے ہے کہ کل جب ہم رب کے حضور پیش ہوں گے تو ہم سے فلسطینیوں کے بارے میں ضرور سوال ہوگا کہ جب وہ ایک مظلوم فلسطینی تھے تو ان کے لیے آپ نے کیا کیا۔ مجھے یاد ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور میں ایک ایلچی ان کا کسی ملک میں جاتا ہے، وہاں جاتا ہے تو وہاں دیکھتا ہے کہ ایک شخص جو ہے چکی پیس رہا ہے اور چکی پیستے پیستے ساتھ میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہے، اور جب وہ اس بادشاہ سے اس کے بابت پوچھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ ایسا تھا کہ یہ مسلمان تھا، تو ہم نے اسے کوشش کی کہ یہ مسلمان اسلام چھوڑ دے، تو اس نے اسلام نہیں چھوڑا۔ تو اس مسلمان نے بتایا اس ایلچی کو کہ جی میری تو آنکھیں نکال دی گئی تھی تلاوت کی وجہ سے، اور اب میری یہ چکی پیسنا میری ذمہ داری ہے اور اس کے ساتھ ساتھ میں تلاوت کرتا ہوں۔ اس ایلچی نے واپس آ کے حضرت عمر بن عبدالعزیز کو وہ سارا ماجرا بتایا، جس پر انہوں نے اس حکمران کے لیے خط لکھا کہ اس شخص کو میرا خط موصول ہوتے ہی اس کو فوراً رہا کر دو، نہیں تو میرا لشکر جرار جو ہے تمہاری تباہی کے لیے نکل آئے گا۔ بات یہ ہے کہ اسلام اور مسلمانوں کو ایک جسم اسی لیے کہا گیا ہے، نبی کریم کا فرمان بھی ہے کہ مسلمان ایک جسم کی مانند ہے، جس کا ایک حصے میں بھی کوئی تکلیف ہوگی تو پورے جسم کو تکلیف ہوگی۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ ہمیں فلسطینیوں کا دکھ درد محسوس ہی نہیں کرنا، اس کے لیے ہمیں عملی اقدامات بھی کرنے ہوں گے۔ اسرائیل اور بھارت یہ دو ایسے ممالک ہیں جو شاید مذمتوں سے کبھی نہ سدھر سکیں، اس لیے اب صرف مرمت سے کام کرنا پڑے گا۔ اسی طرح جس طرح پاکستان ایئر فورس نے 1968 میں اسرائیل عرب جنگ میں جو کردار ادا کیا تھا، آج بھی ہمیں چاہیے کہ ہمارے جوان اور ہمارے لوگ جو ہے اس سارے معاملے میں آگے بڑھے اور اس مظلوم اور مجبور فلسطینیوں کی آزادی اور ان کو عزت اور ان کی بقا اور ان کی حفاظت کے لیے پاکستان سمیت تمام اسلامی ممالک کی مسلح افواج اور حکومتیں جو ہیں اپنے ذرائع کو استعمال کر کے ان کی مدد کے لیے تیار ہوں، لیکن ہمیں اس کے لیے عملی اقدامات کرنے ہیں۔
جو عملی اقدامات اس سینیریو میں کرنے پڑیں گے، اس کے لیے ان کی امداد کے ساتھ ساتھ ان کے تحفظ کے لیے ان کو اسلحہ اور راشن وہ بھی پہنچانا ہوگا. لیکن اسی طرح دہشت گرد ریاست جو اسرائیل ہے اس کے خاتمے کے لیے بھی ہمیں اقدام کرنے ہوں گے، اور اس کے جارحانہ اور دہشت گردانہ جو اقدامات ہیں ان کے خاتمے کے لیے اقوام عالم کو بھی جوڑنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ مسلم امہ جو کہ 52 ممالک پر مشتمل ہے، جن کے پاس دنیا کے وسائل کا ایک بہت بڑا حصہ ہے، ان وسائل کو استعمال کرنا ہوگا، ان کو بروئے کار لاتے ہوئے مظلوم فلسطینیوں کی حفاظت کے لیے ہمیں کام کرنا ہوگا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان میاں طارق کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. اپنی فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کرتے رہیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.